بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پاک 99 نیوز کے ساتھ میں ہوں نائلہ بھٹی. نظر ڈالتے ہیں آج کی کچھ اہم خبروں پر. سکرن شہر سے 4 کلومیٹر دور ایکتہ میں رہنے والا چھوٹا آبادگار غلام نبی انڑ اور دیگر ایم پی اے غلام قادر چانڈیو کے خلاف مظاہرہ کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ ہم نے الیکشن میں اس کو ووٹ دے کر جتوایا اور اس نے ابھی غیر قانونی طریقے سے لفٹیں لگا کر اپنی زمین آباد کروائی اور ہم کو پانی نہیں دے رہا ہے اور ہماری زمینیں آباد نہیں ہو رہی ہیں, جبکہ اس نے نہر کو آگے سے بند کر کے اوپر اپنی لفٹیں لگا کر اپنی زمینیں آباد کرائیں. جن کے یہاں کے سیاسی اور سماجی رہنماؤں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ ایم پی اے کے خلاف قانونی کارروائی کر کے ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے. کیمرامین ریاض بلوچ کے ساتھ نور محمد بلوچ, پاک 99 نیوز.